अस्सलाम वालेकुम। मेरे चैनल सच्ची कहानियाँ में खुश आमदीद। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खुश और खैरियत से होंगे। इससे पहले कि मैं आज की कहानी का आगाज़ करूँ, मैं नाम लेना चाहूँगी मोहित आफ्ताब साहब का। जो मैंने लास्ट कहानी शेयर की थी आतिश ज़ादी, उसमें मोहित आफ्ताब साहब ने कमेंट किया है और हमें ये बताया है कि उनका वास्ता इस तरह की मखलूक़ात से एक बार नहीं, तीन बार हो चुका है। मोहित, आपका बहुत ही शुक्रिया कि आपने कहानी को पसंद किया और हमें अपनी राय से आगाह किया। मैं बहुत जल्द आपको अपना ईमेल एड्रेस सेंड करूँगी, जिस पर आप हमें इन तमाम वाक़यात के बारे में तफ़सील से बता सकते हैं। और उम्मीद करती हूँ कि आगे भी आप हमारी कहानियाँ इसी तरह से लाइक और शेयर करते रहेंगे। आप सबसे भी मेरी दरख्वास्त है कि आप मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए। और हाँ, मुझे कमेंट बॉक्स में ये ज़रूर बताइएगा कि आप किस मुल्क या शहर से मेरी कहानी सुन रहे हैं। और अगर आपके साथ या आपके किसी दोस्त, अहबाब या रिश्तेदार के साथ इस तरह का कोई वाक़या पेश आया है तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो चलें शुरू करते हैं आज की खौफनाक कहानी। एहतशाम को जुआ खेलने की आदत थी और वो तकरीबन जुए में अपनी सारी रकम हार जाया करता था। आज भी ऐसा ही हुआ। वो जुए में अपनी सारी रकम हार चुका था। बस अब उसकी जेब में इतनी ही रकम थी कि वो कल का दिन गुजार सके। उसका दिल तो चाह रहा था कि वो ये रकम भी जुए में लगा दे, क्या पता किस्मत के दरवाजे खुल जाएं। लेकिन फिर उसे ख्याल आया कि अगर वो ये रकम भी हार गया तो कल तो उसे फाका करना पड़ जाएगा। वो जुए के कमरे से निकलकर एक बड़े से हॉल में आ गया, जहाँ इर्द गिर्द लोग मेज़ों पर बैठे खानों से लुत्फ़अंदोज़ हो रहे थे। उसका दिल भी था कि उसके पास थोड़े से जो पैसे हैं उनमें से कुछ खर्च करके वो भी खाना खा ले। लिहाजा उसने एक वेटर से कहा कि उसके लिए बिरयानी की एक प्लेट ले आए। वेटर ने उसे बिरयानी दे दी। कुछ देर बाद वो रेस्टोरेंट से बाहर निकल आया। रात का 1 बज रहा था। मौसम खुशगवार था। सड़कों पर अब भी खासा ट्रैफिक था। हर तरफ दुकानों पर लगे बोर्ड जगमगा रहे थे। एहतशाम की रिहाइशगाह यहाँ से ज़्यादा दूर नहीं थी। वो अब उसी जानिब चल पड़ा। वो फ्लैट की बिल्डिंग के अंदर दाखिल हुआ। सिक्योरिटी गार्ड करीब ही मौजूद था। उन्होंने एक दूसरे का हाल चाल पूछा। एहतशाम लिफ्ट के जरिए तीसरे फ्लोर पर आ गया। यहाँ चौथे नंबर का फ्लैट उसका था। उसने फ्लैट का दरवाज़ा खोला और अंदर दाखिल हो गया। लाइट ऑन की तो उसे करीब ही कारपेट पर एक सफ़ेद लिफाफा नजर आया जो कोई दरवाजे के नीचे से डाल गया था। एहतशाम ने दरवाज़ा बंद करके वो लिफाफा उठाया और उसे खोलता हुआ ड्राइंग रूम में आ गया। उसने सोफे पर बैठते हुए लिफाफा खोलकर उसमें से कागज़ निकाल लिया। लिखा था, मैं 1 करोड़ तुम्हारी अमानत तुम्हारे हवाले करना चाहती हूँ। चाहो तो कल आकर ले जाओ। ये रकम तुम्हारे पापा ने मेरे पास रखवाई थी। कल रात 11 बजे तुम्हारा इंतज़ार करूँगी, लवीना। नीचे लवीना ने एड्रेस भी लिखा हुआ था। एहतशाम सोचने लगा, ये लवीना कौन है? वो एक ही लवीना को जानता था जो उसकी बिल्डिंग में रहती थी और वो काफ़ी उम्र रसीदा खातून थी, टांगों से माजूर थी। एहतशाम को ख़त में जो एड्रेस बताया गया था वो बहुत दूर का था। उसने सोचा कि अगर बिल्डिंग वाली लवीना होती तो उसे अपने फ्लैट पर बुलाती। 1 करोड़ की रकम काफ़ी बड़ी थी। आजकल एहतशाम बेरोज़गार था। उसने अगले रोज़ लवीना के पास जाने का फ़ैसला किया। उसके वालिद का काफ़ी अर्से पहले इंतकाल हो गया था। इस वक्त वो 24 साल का था। उसके बाद उसके पापा से अलग अपनी दूसरी बीवी समीना के साथ रहने लगे थे और पापा का 2 साल कबल ही इंतकाल हुआ था। एहतशाम उनसे नफरत करता था, इसीलिए उनकी तदफीन में भी शामिल नहीं हुआ। लेकिन अब तंग दस्ती की वजह से बड़ा परेशान था। इसीलिए उसने बाप की नफरत को एक तरफ रखकर उनकी तरफ से दी जाने वाली दौलत हासिल करने का फैसला कर लिया था। उसने सोचा कि थोड़ी सी चाय बना ले और फिर पी ले। वो उठकर किचन की तरफ चल पड़ा। लेकिन अभी वो सोच ही रहा था कि उसे बुलाने वाली लवीना आखिर कौन है। अगले दिन उसने बेचैनी से काटा। रात 10 बजे के करीब वो एक बस में रवाना हो गया। 10:30 बजे वो अपने मतलूबा स्टॉप पर उतर गया। अब उसे यहाँ से काफ़ी फासला पैदल ही तय करना था। फिर आखिर 11 बजने में 10 मिनट पर वो अपने मतलूबा फ्लैट के सामने था, जो कि एक बिल्डिंग के 7वें फ्लोर पर था। उसने कॉल बेल का बटन पुश किया। अंदर बेल की आवाज़ गूंजी। ज़रा देर बाद एक उम्र रसीदा औरत ने दरवाज़ा खोल दिया और इसकी तरफ देखा। एहतशाम को उसकी आंखों में अजीब सी चमक दिखाई दी, लेकिन साथ ही खौफ भी महसूस हुआ।
اس نے سوچا کہ آخر اس عورت کی آنکھیں ایسی خوفناک کیوں ہیں۔ اوہ آؤ احتشام، اس عورت نے تاثرات سے آ رہی آواز میں کہا اور دروازہ مزید کھول دیا۔ احتشام اندر داخل ہو گیا۔ آؤ آؤ اس طرف آ جا، عورت ایک جانب چلتے ہوئے بولی۔ احتشام بھی چل پڑا۔ ذرا دیر بعد وہ دونوں ڈرائنگ روم میں آ کر ایک دوسرے کے مد مقابل صوفوں پر بیٹھ گئے۔ میں تمہیں پہلی مرتبہ دیکھ رہا ہوں، احتشام نے اس سے کہا۔ میں تمہارے پاپا کی دوست رہی ہوں، اس نے جواب دیا۔ تمہیں 2 سال بعد مجھے رقم دینے کا خیال کیوں آیا؟ احتشام نے پوچھا۔ دراصل میں نے یہ بات غلط لکھی تھی کہ میں تمہارے پاپا کی دی ہوئی رقم تمہیں دینا چاہتی ہوں۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ میں تمہیں رقم دینا چاہتی ہوں، وہ بولی۔ کیا مطلب؟ احتشام نے سوالیہ نگاہیں اس پر مرکوز کر دیں۔ مطلب یہ کہ مجھے معلوم ہے کہ آج بھی تم مالی لحاظ سے پریشان ہو، اسی لیے میں نے سوچا کہ تم سے ایک کام کے بدلے رقم دے دوں، وہ بولی۔ کام؟ کیسا کام؟ احتشام نے بھویں سکیڑ کر اس کی طرف سوالیہ نگاہوں سے دیکھا۔ آج رات تمہیں میرے ساتھ قبرستان چلنا ہوگا، وہ بولی۔ احتشام چونک پڑا اور بولا، قبرستان؟ مگر کیوں؟ ہاں قبرستان، اس نے اس بات میں سر ہلایا۔ لیکن کیوں؟ وہاں کیا کرنا ہے؟ احتشام نے پوچھا۔ ایک تابوت نکالنا ہے، اس نے جواب دیا۔ اوہ یہ تو غیر قانونی کام ہے، احتشام نے کہا۔ ہاں اس کام کے تو تمہیں 1 کروڑ ملیں گے، وہ بولی۔ تم چاہتی کیا ہو؟ احتشام نے سوال کیا۔ میں کیا چاہتی ہوں میں یہ تمہیں قبرستان میں جا کر ہی بتاؤں گی۔ اگر تمہیں 1 کروڑ کمانے ہیں تو بتاؤ، اس نے احتشام کی طرف سوالیہ نگاہوں سے دیکھا۔ میم میرا خیال ہے کہ آپ کوئی غیر قانونی کام کرنا چاہتی ہیں۔ یہ مت بھولیں کہ یہ پاکستان ہے اور یہاں کی پولیس کافی تیز ہے، احتشام نے کہا۔ میں تم سے عمر میں بہت بڑی ہوں، اسی لیے تم سے زیادہ ان سب باتوں کو سمجھتی ہوں۔ میرا کام ایسا نہیں ہے کہ پولیس اس میں ٹانگ اڑائے، لوینا نے کہا۔ ویسے تم بھی یہ سوچ لو کہ 1 کروڑ کی رقم کافی بڑی ہوتی ہے۔ احتشام سوچنے لگا کہ لوینا صحیح کہہ رہی ہے، 1 کروڑ کی رقم اس وقت اس کے لیے واقعی بہت بڑا سہارا ہو سکتی تھی۔ اگر اس نے 50,000 جوئے میں لگا دیے اور جیت گیا تو پھر رقم مزید بڑھ سکتی ہے۔ اس نے لوینا کی طرف دیکھا اور بولا، ٹھیک ہے لیکن یہ سوچ لو کہ اگر کوئی گڑبڑ ہوئی تو تمہاری بھی خیر نہیں ہے، میں تمہاری گردن بھی پھنسوا دوں گا۔ ایسا کچھ نہیں ہوگا، ہم اپنا کام کر کے وہاں سے واپس آ جائیں گے، لوینا نے کہا۔ ٹھیک ہے تو پھر یہ بتاؤ کہ رقم کس طرح ادا کرو گی؟ احتشام نے سوال کیا۔ اسے اندازہ ہو چکا تھا کہ لوینا جھوٹی عورت ہے کیونکہ اس نے اسے جھوٹ کی بنیاد پر ہی بلایا تھا۔ کچھ رقم میں تمہیں ایڈوانس دے دوں گی، انہیں اپنے پاس رکھ لینا، باقی کی رقم میں تمہیں وہیں پر دوں گی واپس آ کر، وہ بولی اور جواب طلب نگاہوں سے احتشام کی طرف دیکھنے لگی۔ ٹھیک ہے مجھے منظور ہے، احتشام نے ذرا سوچ کر کہا۔ اور دیکھو مجھے دھوکہ دینے کی کوشش مت کرنا، میں نے تمہارے فرار ہونے کی صورت میں تمہیں پکڑنے کا بندوبست کر رکھا ہے اور پھر ریوالور بھی ہوگا میرے پاس، کسی فراڈ کی صورت میں تمہیں گولی بھی مار دوں گی، لوینا نے دھمکی دی۔ فکر نہ کرو میں فراڈ نہیں کرتا، دھوکے باز انسان نہیں ہوں، احتشام بولا۔ ویسے وہ خود بھی ریوالور لے کر آیا تھا، اس نے سوچا تھا کہ کہیں اس کے ساتھ کوئی گڑبڑ ہی نہ ہو جائے۔ بس تو پھر ٹھیک ہے، ہم رات 12 بجے روانہ ہوں گے اور 12:30 بجے تک قبرستان میں پہنچ جائیں گے، وہ بولی۔ اوکے، احتشام نے کہا۔ کیا تم کچھ پینا پسند کرو گے؟ لوینا نے پوچھا۔ ہاں کافی مل جائے تو اچھا ہے، وہ بولا۔ مل جائے گی، لوینا اٹھ کر چل دی۔ وہ ڈرائنگ روم سے باہر چلی گئی تو احتشام نے صوفے کی پشت سے سر ٹکا دیا اور حالات پر غور کرنے لگا۔ 12 بج گئے تو وہ دونوں روانہ ہو گئے۔ لوینا نے اپنی گاڑی استعمال کی تھی، قبرستان سے کافی دور اس نے گاڑی روک دی اور بولی، اب ہم یہاں سے پیدل جائیں گے تاکہ کسی کو ہم پر شک نہ ہو۔ اوکے، احتشام بولا۔ وہ دونوں کار سے نیچے اترے۔ کیا تم اب بھی نہیں بتاؤ گی کہ وہاں کیا کام ہے؟ احتشام نے پوچھا۔ تمہارا پوچھنے کا حق نہیں ہے، تمہیں میں اتنی رقم ایڈوانس میں دے چکی ہوں کہ اب تم اپنا منہ بند رکھ سکتے ہو، لوینا نے کہا۔ اوکے، احتشام نے بحث نہ کرنا ہی بہتر سمجھا۔ وہ دونوں چل پڑے۔ احتشام مسلسل سوچ رہا تھا کہ نہ جانے لوینا اس سے کیا کام لینا چاہتی ہے۔ وہ قبرستان کے گیٹ پر پہنچ گئے، گارڈ وہاں اپنے کمرے میں موجود تھا، وہ ان کے پاس آ گیا۔ لوینا کے سامنے احترام سے جھکتے ہوئے کہا، خوش آمدید میم، دروازہ کھول دوں؟ ہاں فوراً کھول دو، لوینا نے تہکمانہ لہجے میں کہا۔ یس میم، اس نے ادب سے کہا اور پھر تیزی سے گیٹ کی جانب بڑھا اور پھر اس نے وہاں لگا تالا کھول دیا۔ پھر اس نے پلٹ کر لوینا کی طرف دیکھا
اور سابقہ مؤدب لہجے میں بولا، جائیے میم۔ پھر اس نے احتشام پر نگاہ ڈالی۔ جو ہی اس کی نگاہیں ملی، احتشام کو بالکل ویسا خوف کا احساس ہوا جیسا لوینا کی آنکھوں میں دیکھ کر ہوا تھا۔ احتشام نے ہاتھ جیکٹ کی جیبوں کے اندر ڈالے ہوئے تھے، وہ سیدھے کیے۔ اس نے ریوالور پکڑ کر رکھا تھا جس پر اس کی گرفت مضبوط ہو گئی، لیکن اسے اندازہ تھا کہ ابھی ریوالور نکالنے کا موقع نہیں ہے۔ احتشام اور لوینا قبرستان میں داخل ہو گئے۔ ہر طرف اندھیرا چھایا ہوا تھا۔ لوینا نے بھی جیکٹ پہن رکھی تھی۔ اس میں سے اس نے ٹارچ نکالی اور اس کی روشنی سامنے ڈالی۔ کافی دور تک میدان تھا، اس کے بعد قبریں تھیں۔ وہ دونوں قبروں کی جانب بڑھنے لگے۔ احتشام اب زیادہ تیزی سے سوچ رہا تھا، اس سے کیا کام لیا جا سکتا ہے؟ قبروں کے درمیان سے ہوتے ہوئے وہ دونوں ایک قبر کے سامنے رک گئے۔ اس قبر کو کھودنا ہے، لوینا نے کہا۔ احتشام کو اندازہ تھا کہ لوینا اس سے اسی طرح کا کوئی کام لے سکتی تھی۔ وہ بولا، یہاں تو قبر کھودنے کا کوئی سامان نہیں ہے۔ سامان وہ رہا۔ لوینا نے ٹارچ کی روشنی ایک طرف ڈالی تو وہاں بیلچہ اور باقی تمام سامان نظر آ رہا تھا۔ جاؤ، اٹھاؤ اور کام شروع کرو۔ احتشام نے سوچا کہ اب لوینا سے بحث فضول ہے۔ جب وہ کام کرنے کے لیے آ ہی گیا ہے تو پھر معاہدے کے مطابق اسے کام کرنا ہی چاہیے۔ ہاں، اگر کام خطرناک ہوا اور اس کے قانون کی گرفت میں آنے کے امکانات ہوئے تو پھر وہ اعتراض کر سکتا ہے۔ اس نے قدم اٹھائے، وہاں سے بیلچہ اٹھایا اور احتیاط کے ساتھ قبر کھودنا شروع کر دی۔ کچھ دیر کے بعد اس نے بیلچے کی مدد سے مٹی ایک طرف ہٹانا شروع کی۔ وہ کافی طاقتور آدمی تھا۔ تقریباً آدھے گھنٹے تک احتشام حیرت اور پریشان اور خوف میں رہا۔ خیر، اس نے کافی محنت کی اور کام ہو گیا۔ قبر کا تابوت سامنے آ چکا تھا۔ اس تابوت کو نکالو، لوینا نے کہا۔ احتشام نے وہ تابوت نکالا۔ اب اسے کھولو، لوینا نے مزید حکم دیا۔ احتشام نے لوہے کا ایک راڈ اٹھایا جو ایک طرف گول اور دوسری طرف سے چپٹا تھا۔ اس کی مدد سے تابوت کھولنے لگا۔ رات کے سناٹے میں تابوت کا تختہ اکھڑنے کی آواز دور دور تک فضا میں ارتعاش پیدا کر رہی تھی۔ کچھ دیر بعد احتشام نے تابوت کا ڈھکن اکھاڑ دیا۔ تابوت کے اندر کوئی لاش دکھائی دے رہی تھی۔ لوینا نے کچھ بڑبڑانے کے بعد اس لاش پر پھونک ماری اور بولی، اب اٹھ جاؤ سلمان۔ یہ نام سن کر احتشام چونک گیا کیونکہ یہ اسی کے والد کا نام تھا۔ چند لمحے حیرت میں رہنے کے بعد اس نے خود کو سنبھالا اور لوینا سے بولا، کیا یہ میرے والد کی لاش ہے؟ ہاں، کہتے ہوئے اس نے ٹارچ کی روشنی لاش کے چہرے پر ڈالی۔ دیکھ لو۔ احتشام نے اپنے باپ کی طرف نفرت سے دیکھا کیونکہ اسے اپنے باپ پر بہت غصہ تھا، لیکن اس کے باوجود بھی اس کی لاش کی بے حرمتی پر اسے مزید غصہ آ رہا تھا۔ اس نے قدرے تلخ آواز میں لوینا سے کہا، آخر تم چاہتی کیا ہو؟ خاموش رہو، وہ غرائی۔ پھر اس نے لاش سے مخاطب ہو کر کہا، اٹھ جاؤ سلمان، اٹھ جاؤ۔ احتشام کو یہ حیرت تھی کہ آخر لوینا صرف حکم دے کر اس کے والد کی لاش کو کس طرح اٹھانا چاہتی ہے۔ اس نے سوچا کہ فی الحال اپنے جذبات کو قابو میں رکھنا چاہیے اور دیکھنا چاہیے کہ آخر لوینا کر کیا رہی ہے۔ لوینا نے ایک بار پھر کہا، سلمان اب اٹھ جاؤ۔ اسی وقت اس لاش میں حرکت پیدا ہوئی اور احتشام حیرت اور پریشانی اور خوف کے عالم میں وہاں گنگ ہو کر رہ گیا۔ سلمان کی لاش اٹھ کر بیٹھ گئی، جبکہ احتشام تو یہ منظر دیکھ کر ہی گویا پتھر کا بن گیا۔ اب بتاؤ نا، وہ ہیرا کہاں ہے؟ لوینا نے لاش سے پوچھا۔ میرے بیٹے، میرے قریب آ جاؤ، لاش نے احتشام سے کہا۔ احتشام کچھ گھبرا گیا۔ باپ زندہ ہوتا تو شاید وہ اس کے قریب جانے کا سوچتا، لیکن اس وقت وہ اس کی لاش کے قریب نہیں جانا چاہتا تھا۔ یہ سب کیا ہے لوینا؟ اس نے لوینا سے کہا، جاؤ تم اپنے باپ کے گلے مل لو۔ زندگی میں تو اس نے تمہیں سینے سے نہیں لگایا، لیکن اب یہ تمہاری محبت میں تڑپ رہا ہے۔ لوینا بولی، میں اس کی قبر کے قریب اور اس مردے کے قریب ہرگز نہیں جاؤں گا۔ احتشام نے کہا، تمہیں جانا چاہیے، تم اس کے بیٹے ہو اور یہ تمہیں پیار سے بلا رہا ہے۔ نہیں، میں اس کے قریب نہیں جا سکتا۔ اور یہ ہیرے کا کیا چکر ہے؟ اس نے پوچھا۔ دراصل میں کچھ عملیات جانتی ہوں۔ میں نے سلمان کی روح سے بات کی تھی۔ سلمان کو ایک ہیرے کے بارے میں معلوم تھا، اس نے وہ ہیرا چھپا رکھا تھا۔ زندگی میں اس نے مجھے اس ہیرے کے بارے میں نہیں بتایا۔ میں نے اس کی روح سے بات کی تو اس نے کہا کہ اگر میں تمہیں اس سے ملوا دوں تو اسے چین آ جائے گا اور یہ مجھے ہیرے کے بارے میں بتا دے گا۔ بس اب دیکھ لو، میں نے تمہارے یا اپنے نقصان کا سودا نہیں کیا۔ اس طرح تمہارے باپ کی بے چین روح کو بھی قرار آ جائے گا۔ جاؤ اس سے گلے مل لو۔
लवीना बोली। नहीं, एक लाश से गले मिलना मुझे अजीब सा लग रहा है। एहतशाम बोला। क्या तुम्हें अपने बाप से मोहब्बत नहीं रही? लवीना ने कहा। मुझे हैरत है कि उन्होंने ये मोहब्बत जिंदगी में क्यों नहीं दिखाई, वो बोला। उसके दिल में मोहब्बत थी, लवीना ने कहा, लेकिन वो तुमसे शर्मिंदा था, इसीलिए तुम्हारा सामना नहीं कर सकता था। कई बार वो मेरे सामने तुम्हारा तस्करा करके रोया था। उसके दिल में तुम्हारे लिए बहुत तड़प थी। जाओ और उसके गले लग जाओ, उसकी रूह को और ना तड़पाओ। लवीना की बात सुनकर एहतशाम का दिल नर्म तो हो गया, लेकिन लाश से गले मिलना उसे अब भी बहुत अजीब सा लग रहा था। जाओ एहतशाम, बाप की रूह को चैन और करार दे दो, लवीना बोली। आ जाओ मेरे बेटे, मेरे पास आ जाओ, लाश ने एहतशाम से कहा। वो सोचने लगा। जज्बात उस पर गलबा पा रहे थे। बाप की मोहब्बत उसके दिल में मौजज़न हो चुकी थी, जिसने उसके खौफ को दूर कर दिया था। बिलाखिर ज़रा देर की सोच विचार के बाद उसने लाश की तरफ कदम बढ़ाना शुरू किए। एक बार फिर उसका दिमाग कशमकश का शिकार हो गया। उसे बार बार ख्याल आ रहा था कि उसे लाश के करीब नहीं जाना चाहिए। रुक जाओ एहतशाम। अचानक अकब से एक भारी मर्दाना आवाज़ आई तो एहतशाम के कदम रुक गए। उसने पलटकर देखा तो कोई लहीम शहीम सा हेवला उनकी तरफ चला आ रहा था। वो उनसे ज़रा फासले पर आकर रुक गया। तुम यहाँ क्या करने आए हो? शंकर दास, लवीना ने गजबनाक लहजे में नौ वारिद से कहा। तब एहतशाम को पता चला कि आखिर आने वाला शंकर दास इतनी साफ उर्दू क्यों नहीं बोल पा रहा था, क्योंकि वो एक हिंदू था। मेरे यहाँ आने के लिए यह मौका निहायत मुनासिब था, शंकर दास ने कहा। तुम क्या चाहते हो? लवीना बोली। अब भी उसका लहजा गजबनाक था। यही कि मेरे दोस्त की लाश की बेहुरमती ना की जाए, वो बोला। मुझे उस हीरे के बारे में पूछना है, लवीना ने कहा। तुम्हें शर्म आनी चाहिए, भूखी लोमड़ी, किसी की लाश के साथ ऐसा सलूक करते हैं क्या? अब शंकर दास के लहजे में गुस्से की आमेजिश थी। तुम्हें इस मामले से दूर रहना चाहिए मिस्टर शंकर दास, वो सख्त लहजे में बोली। मैं इस मामले से दूर नहीं रह सकता, क्योंकि ये मेरे दोस्त का मामला है, वो बोला। देखो, मैं नहीं चाहती कि तुम मेरे हाथों से मारे जाओ। तुम जानते हो कि मैं कितनी पुरस्कार ताकतों की मालिक हूँ, उसने कहा। कुछ भी हो, मैं ये सब कुछ नहीं होने दूंगा। और फिर ये एक जिंदगी का सवाल है, शंकर दास ने कहा तो एहतशाम चौंक गया कि आखिर वो किसकी जिंदगी की बात कर रहा है। उसे महसूस हुआ कि जैसे उसी की जिंदगी खतरे में है। मैंने कहा ना कि तुम इस मामले से दूर रहो, लवीना ने सख्ती से कहा। यह नहीं हो सकता, शंकर दास फैसला कुन लहजे में बोला। अच्छा, तो इसका मतलब है कि फिर तुम मेरे ही हाथों से मारे जाओगे, लवीना तिल मिलाकर बोली। मुझे ये मंजूर होगा। अगर मैं अपने दोस्त की खातिर जान दे दूंगा तो मुझे कोई अफसोस नहीं होगा, शंकर दास बोला। अगर तुम समझते हो कि मौके से फ़ायदा उठाकर वो हीरा हासिल कर लोगे, तो ये तुम्हारी भूल है, लवीना बोली। तुम जानती हो कि मैं लालची आदमी नहीं हूँ। अगर ऐसा होता तो सलमान की ज़िंदगी में ही वो हीरा हासिल करने की कोशिश करता, जिस तरह के तुमने कोशिश की थी। शंकर दास ने उसे याद दिलाया। ज़्यादा बकवास करने की ज़रूरत नहीं है, तुम शराफत से यहाँ से चले जाओ, वरना, वो बोली। मैंने कहा ना कि मैं यहाँ से नहीं जाऊँगा। अब तो मैं अपने दोस्त की लाश वापस दफन करने के बाद ही वापस जाऊँगा, शंकर दास ने कहा। बस तो फिर ठीक है। अगर तुम खुद ही मरना चाहते हो तो मैं भी तुम्हें मारने से दरेग नहीं करूँगी, वो हुर्राई। तुम जो कर सकती हो करो, वो बोला। फिर एहतशाम से मुखातिब हुआ। एहतशाम बेटे, तुम यहाँ से दूर जाकर किसी कब्र के अक़ब में छुप जाओ। एहतशाम फौरन वहाँ से चल पड़ा और ज़रा दूर आकर एक कब्र के करीब पड़े बड़े बड़े पत्थरों के अक़ब में बैठ गया और उन दोनों की तरफ देखने लगा। इस वक्त चांद बादलों की ओर से निकल आया। सारा मंजर रोशन हो गया। लवीना ने शंकर दास की तरफ अपना दायां हाथ फैला दिया और कोई मंत्र पढ़ने लगी। दूसरी तरफ शंकर दास भी ऐसा ही अमल कर रहा था। उसी वक्त लवीना ने अपने मुंह से चीखने जैसी आवाज़ निकाली और चंद ही लम्हों बाद आसमान पर एक जानिब से बड़ी बड़ी चमगादड़ों का गौल आकर उनके सरों पर चक्कर लगाने लगा। उनके परों की फड़फड़ाहट से फिजा गूंज रही थी। एहतशाम के लिए हैरत की बात यह थी कि इन चमगादड़ों के मुंह की जगह इंसानों के चेहरे थे। इन चमगादड़ों में से एक ने शंकर दास पर हमला किया और शंकर दास ने झुककर खुद को बचाया। फिर 3 चमगादड़ों ने एक साथ उस पर हमला किया तो वो जमीन पर लेट गया। एक चमगादड़ से बुरी तरह पंजे मारने में कामयाब हो गई थी।
احتشام کو احساس ہوا کہ وہ چمگادڑیں چونکہ بہت بڑی ہیں اسی لیے ان کے پنجے بری طرح شنکر داس کو لگے ہوں گے۔ این اسی وقت اسے خیال آیا کہ کیوں نہ وہ ریوالور نکال کر ان چمگادڑوں پر فائر کرے۔ اس نے فوراً جیب سے ریوالور نکال لیا جس پر سائلنسر بھی لگا ہوا تھا۔ اس نے ایک چمگادڑ پر فائر کیا۔ ریوالور کی ہلکی سی آواز آئی لیکن چمگادڑ کو کچھ بھی نہیں ہوا۔ احتشام نے ریوالور کی مزید 5 گولیاں چمگادڑوں کو ماری لیکن وہ کسی ایک چمگادڑ کو بھی گرانے میں کامیاب نہ ہو سکا۔ اس کا نشانہ پکا تھا اور گولیاں چمگادڑوں کو لگی ہوئی تھی لیکن ان کے جسم سے لگنے کے بعد نیچے گر گئی تھی۔ شنکر داس اٹھ کر بیٹھ گیا اور چمگادڑوں سے خود کو محفوظ رکھنے کی کوشش مسلسل کر رہا تھا۔ اسی دوران کئی بار اس کے کراہنے کی آواز بھی گونجی کیونکہ اسے چمگادڑوں کے پنجے اوپر لگے تھے۔ پھر وہ اٹھ کر ایک طرف بھاگنے لگا۔ چمگادڑوں کا غول بھی اس کے ساتھ ساتھ پرواز کرنے لگا۔ احتشام کا دل تیزی سے دھڑک رہا تھا۔ اسے خوف تھا کہ کہیں یہ چمگادڑیں اس پر حملہ نہ کر دیں، اس طرح وہ موت کے منہ میں بھی جا سکتا تھا۔ شنکر داس بھاگتا ہوا دور چلا گیا اور پھر گر گیا۔ احتشام کو یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے آج چمگادڑیں شنکر داس کو موت کے گھاٹ اتار کر ہی چھوڑیں گی۔ لیکن پھر اس نے ایک حیرت ناک منظر دیکھا۔ شنکر داس نے ایک چمگادڑ کا پیر پکڑ کر اسے دور پھینک دیا۔ اس نے اگلے ہی لمحات میں ایک اور چمگادڑ کا بھی ایسا ہی حشر کیا۔ وہ دونوں چمگادڑیں دوبارہ اٹھ نہیں سکیں اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے اس نے ساری چمگادڑوں کو ادھر ادھر ڈھیر کر ڈالا۔ اس وقت احتشام کی نظر لوینا پر پڑی۔ وہ ریوالور نکال کر اس کا رخ شنکر داس کی طرف کر رہی تھی۔ شنکر داس، لوینا سے بچو! احتشام چیخا۔ اس وقت لوینا نے فائر کر دیا لیکن شنکر داس چھلانگ لگا کر ایک جانب پڑے بڑے سے پتھروں کے عقب میں جا چکا تھا۔ لوینا کے ریوالور پر بھی سائلنسر فٹ تھا۔ اس نے اس کی آواز نہیں گونجی تھی۔ ادھر شنکر داس واپس ایک منتر پڑھ رہا تھا تاکہ لوینا کو اپنے قابو میں کر لے، جبکہ لوینا بھی منتر پڑھ رہی تھی اور وہ اس طاق میں بھی تھی کہ کسی طرح شنکر داس پر فائر کرے۔ احتشام نے ایک پتھر اٹھایا اور طاق کر لوینا کے ہاتھ پر مارا۔ نشانہ بالکل صحیح لگا۔ لوینا کے ہاتھ سے ریوالور نکل کر دور جا گرا۔ اسی وقت احتشام تیزی کے ساتھ دوڑا۔ لوینا بوکھلا گئی۔ احتشام نے اسے اٹھا کر زمین پر پٹخ دیا۔ وہ زور سے چیخی۔ وہ پتھروں پر گری تھی جن سے اسے شدید چوٹیں آئی تھیں۔ وہ کراہنے لگی۔ احتشام کے ذہن میں یہ خیال تھا کہ لوینا نے اس کے باپ کی لاش کی بے حرمتی کی ہے۔ وہ جذباتی تھا اور اسے شدید غصہ آ رہا تھا۔ اس نے ایک بار پھر لوینا کو اٹھا کر پٹخ دیا۔ یہ عمل اس نے 2-3 مرتبہ اور کیا۔ آخری مرتبہ لوینا کے سر پر شدید چوٹ آئی اور وہ موت کے منہ میں چلی گئی۔ اس دوران شنکر داس ان کے قریب آ کر کھڑا ہوا۔ اس نے جھک کر لوینا کو ٹٹولا اور سیدھا ہوا اور احتشام سے بولا، یہ مر چکی ہے۔ یہ سب کیا چکر تھا شنکر داس؟ احتشام نے قدرے تلخ لہجے میں پوچھا۔ بیٹے، پہلے تمہارے باپ کو دفن کر دیں، اس کے بعد بات کریں گے، شنکر داس بولا۔ احتشام نے باپ کی لاش کی طرف دیکھا جو اب لیٹ چکی تھی۔ وہ دونوں اس کے قریب پہنچ گئے۔ لاش کی آنکھیں کھلی تھیں اور پتھرائی ہوئی تھیں۔ احتشام کے آنسو گالوں پر ڈھلک گئے تھے۔ اس نے لرزیدہ ہاتھ کے ساتھ باپ کی آنکھیں بند کی۔ ذرا دیر بعد ان دونوں نے مل کر لاش کو دفنا دیا۔ آؤ اب کہیں چل کر آرام سے بیٹھتے ہیں، شنکر داس نے احتشام سے کہا۔ وہ دونوں چل پڑے۔ قبرستان کے گیٹ سے نکلتے ہوئے احتشام نے گارڈ کے کمرے کی طرف نظر ڈالی۔ وہ کارپٹ پر بے حس و حرکت لیٹا ہوا تھا۔ شنکر داس نے بھی اس کی طرف دیکھا اور بولا، اسے بھی کوئی دفنا ہی دے گا۔ کیا مطلب؟ احتشام نے حیرت سے کہا۔ یہ بھی مر چکا ہے، شنکر داس بولا۔ اوہ، احتشام نے افسوس کیا۔ کچھ دیر بعد وہ دونوں ایک ریسٹورانٹ میں بیٹھ گئے۔ شنکر داس نے کہنا شروع کیا، بیٹے احتشام، تمہارا باپ میرا بہت گہرا اور مخلص دوست تھا۔ لوینا بھی اس کی دوست تھی۔ میں آج سے 15 سال قبل انڈیا سے پاکستان شفٹ ہو گیا تھا۔ میرا بزنس ہی کچھ ایسا تھا، تو ان لوگوں سے میری دوستی بھی ہو گئی۔ انہیں جب معلوم ہوا کہ میں ایک عامل ہوں اور جنتر منتر بھی جانتا ہوں تو ان دونوں نے میرے ان معاملات میں دلچسپی لی اور مجھ سے کہا کہ میں انہیں بھی عملیات سکھاؤں۔ میں نے انہیں عملیات سکھانا شروع کر دیا۔ انہوں نے بڑی ریاضتیں کیں اور اس کام میں بڑا ہی کمال حاصل کیا۔ میرے علاوہ انہوں نے کئی عاملوں سے بہت کچھ سیکھا۔ اس دوران سلمان نے ایک ایسا عمل کیا جس سے اس کے قابو میں ایک جن آ گیا۔ اس جن سے وہ ایک ہی مرتبہ کام لے سکتا تھا۔ ان دونوں کے درمیان بات چیت ہوئی اور سلمان نے اس سے کہا کہ وہ اسے کوئی قیمتی ہیرا دے دے۔ جن نے اس کی خواہش پوری کی اور اسے ایک ہیرا لا کر دے دیا اور خود غائب ہو گیا۔ اس ہیرے کی مالیت کم سے کم
50 करोड़ होगी। उसने ये बात लवीना को बताई। लवीना के दिल में लालच आ गया। उसने कई बार मुख्तलिफ हीलों बहानों से वो हीरा हासिल करने की कोशिश की, लेकिन नाकाम रही। इस दौरान एक आमिल ने उसे बताया कि अगर सलमान मर जाए तो उसकी लाश को अगर उसके बेटे से मिलवाया जाए और एक ख़ास मंत्र पढ़ा जाए तो वो लाश उस हीरे का पता बता देगी। मैं आजकल मुल्क से बाहर दुबई में था। मेरे पास एक आईना है जिसमें मैं दुनिया भर के हालात देख लेता हूँ। वहाँ मैंने देखा कि लवीना तुमसे रब्ता करने की कोशिश कर रही है। मैंने अमल करके हिसाब लगाया तो सारी सूरत हाल सामने आ गई कि वो क्या चाहती थी। यूँ उसने तुमसे रब्ता किया और कब्रिस्तान ले गई। कब्रिस्तान के गार्ड को उसने कुछ रोज़ कबल कत्ल करके उसमें अपनी एक ताबे रूह दाखिल कर दी थी। मैं दुबई से रवाना हो गया था। बस मुझे ये ख़तरा था कि कहीं मुझे देर ना हो, लेकिन शुक्र है कि मैं ऐन वक्त पर पहुंच गया और तुम्हारी जान बच गई और तुम्हारे बाप की कातिल तुम्हारे हाथों ही मारी गई। क्या उसने मेरे बाप को कत्ल किया था? एहतशाम ने तड़पते हुए और गुस्से भरे लहजे में पूछा। हाँ बेटे, शंकर दास ने इस बात में सर हिलाया। पहले तो मैं भी यही समझा था कि वो तबाही मौत मर गया, लेकिन जब मैंने हिसाब लगाया तो ये बात भी सामने आ गई कि लवीना ने उसे जहर देकर मारा था। एहतशाम के जज्बात की वजह से मुट्ठियां भींच कर रह गई थी। बेटे, अब तुम्हारे बाप की रूह को करार आ चुका है। लवीना के अमलियात ने उसे बेचैन करके रख दिया था। शंकर दास बोला। शंकर दास, मैं तुम्हारा शुक्रगुजार हूँ कि तुमने मेरे शंकर दास जी, मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आपने मेरे और मेरे वालिद की खातिर अपनी जान खतरे में डाली। एहतशाम तशक्कुरामेज़ लहजे में बोला। इसमें शुक्रगुजार होने की कोई बात नहीं है। वो मेरा बहुत अच्छा दोस्त था। मेरी और उसकी ज़िंदगी साथ गुजरी है। हम दुख सुख के साथी थे। तुम छोटे से थे जब से हम लोग दोस्त हैं। और हाँ, मैं तुम्हारी भी तो जान बचाना चाहता था, क्योंकि तुम्हें लवीना का अगला प्लान मालूम नहीं था। जैसे ही तुम अपने वालिद के गले लगते, उसके बाद तुम्हें एक ऐसी बीमारी हो जाती जो दिनों में तुम्हारा खात्मा कर देती। इस तरह लवीना का प्लान कामयाब हो जाता। ना तुम्हारा बाप सलमान जिंदा रहा था और ना ही फिर तुम जिंदा रहते, यानी सांप भी मर जाता और लाठी को भी कुछ ना होता और हीरा उसके हाथ में आ जाता। ये सुनकर तो एहतशाम की पैरों तले से जमीन निकल गई। लवीना ने किस कदर खौफनाक प्लान बनाया था। अगर वो इसमें कामयाब हो जाती तो आज शायद वो भी मर चुका होता। खैर, एहतशाम ने तशक्कुर आमेज आंखों से शंकर दास को देखा। उन्होंने कहा कि मुझे तो इस बात की खुशी है कि मैंने अपनी दोस्ती का हक अदा कर दिया। और वो बूढ़ी लोमड़ी नर्क में चली गई। शंकर दास का लहजा इख्तितामी अल्फाज पर तल्ख हो गया था। अगले रोज़ अखबारात में लवीना की मौत की खबर छपी। पुलिस ने शुबा जाहिर किया था कि उसे कत्ल किया गया है और वो लोग कातिल की तलाश में थे, लेकिन उन्हें नहीं मालूम था कि वो कभी कातिल तक नहीं पहुंच सकते, क्योंकि वहाँ के सारे सबूत एक अमल के ज़रिए शंकर दास ने मिटा दिए थे। और इसके साथ साथ शंकर दास ने एहतशाम को कहा था कि तुम अपनी ये फजूल सी ज़िंदगी छोड़ो और मेरे साथ कारोबार में शामिल हो जाओ, लेकिन इसकी एक शर्त है कि तुम जुआ कभी नहीं खेलोगे, क्योंकि ऐसी चीज़ें इंसान को सिवाय बर्बाद करने के और कुछ नहीं करती। एहतशाम ने बखुशी शंकर दास की यह बात मान ली और फिर वो उसी के साथ दुबई रवाना हो गया।